کہ آپ ہر مصیبت کو، ہر غم کو اتنی ہی وقات دیں جتنی کہ وہ مستحق ہے، اس سے زیادہ آپ اس کو وقات نہ دیں۔ چھوٹی سی بات ہوئی ہے اس کو لے کر کے آپ سوچ رہے ہیں، تھوڑا سا مسئلہ ہو گیا ہے اس کو لے کر کے آپ پریشان ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ جس طرح انسانوں کے اقدار ہیں، عزتیں ہیں، معیار ہے، ہر آدمی کو اس کے مطابق درجہ دیا جاتا ہے، اسی طرح غم اور پریشانی کو بھی اس کے مطابق درجہ دیا جانا چاہیے اور قدر کرنی چاہیے۔ ایک گلاس پانی اگر اپنے ہاتھ میں آپ لیے ہوئے ہیں، ایسے آپ لے کر کے کھڑے ہیں، پانچ منٹ، دو منٹ، آپ کو کچھ نہیں محسوس ہوگا، لیکن اگر آپ آدھے گھنٹے اس کو لے کر کے ایسے کھڑے ہیں تو آپ کا یہ ہاتھ یہاں سے یہاں تک درد کرنا شروع کر دے گا، اور اگر آپ بہت زیادہ دیر تک اس کو لے کے کھڑے رہیں تو ہو سکتا ہے وہ ہاتھ تشنج کا شکار ہو جائے۔ غم جب آدمی کے پاس آتا ہے، اگر وہ فوراً مصیبت کی دعا پڑھ کر کے اس کو زائل کر دے، وہ چیز چلی جائے گی، اس کے تھوڑے بہت اثرات رہیں گے جو آپ کے لیے اجر میں اضافے کا باعث بنتے رہیں گے، لیکن اگر آپ اس کو لے کر کے پکڑے ہوئے ہیں تو کتنے لوگوں کو دیکھا گیا ہے کہ وہ مصیبت اور وہ پریشانی جو دوسرے لوگوں کے لیے کوئی حیثیت نہیں رکھتی ہے، وہ اس سے ہلاکو برباد ہو جاتے ہیں۔ آپ سوسائٹی میں، مجتمع میں بہت سارے لوگوں کو دیکھتے ہوں گے، پریشانی ان کی دیکھتے ہوں گے، ان کے حالات بدل جاتے ہیں، آپ کو پتہ چلے گا اگر آپ تحقیق کریں تو بسا اوقات آپ کو ایسی مصیبت اس کے پیچھے نظر آئے گی جس کی آپ کی زندگی میں کوئی اہمیت نہیں۔ تو اس لیے ہر مصیبت کو اتنی ہی وقات دیجئے جتنی وہ حیثیت رکھتی ہے، اور مومن کی زندگی میں مصیبتوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ کفارۃ للذنوب ہے، گناہوں کا کفارہ ہے، یا تو درجات میں بلندی کا سبب، اگرچہ اس میں پریشانی ہے لیکن حقیقت میں وہ ایک نعمت ہے۔